بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سات ہلاکت میں ڈال دینے والی چیزوں سے بچو. نمبر ایک، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا. نمبر دو، جادو کرنا. نمبر تین، کسی کا قتل کرنا جسے اللہ نے حرام کیا ہو سوائے حق کے. نمبر چار، یتیم کا مال کھانا. نمبر پانچ، سود کھانا. نمبر چھ، جہاد سے دشمن کے مقابلہ میں بھاگنا. اور نمبر سات، پاک دامن عورت پر بدکاری کی تہمت لگانا. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان ہلاکتوں سے محفوظ کرنا.